बचाने को सिधारो आदा से कहो तुम मेरे साथे को न मारो बच्चों से कहा टोपियां तुम सर से उतारो दादा सदुल्लाह को रो रो के पुकारो दादा सदुल्लाह को रो रो के पुकारो बिखरा दिए सब बा ये पुकारे शहे तन अरे अब खैर हो बाकी है मेरे भैया खैर हुआ बाकी है मेरे भैया मातम करो कौशल के अरे किनारे जो पहुंचे तो गिरे सैयद वाला हरे चिल्लाए के हाय हाय मेरे जाफर मेरे हमजा चिल्लाए के हाय हाय मेरे जाफर मेरे हमजा आए हैं और आंखों को अरे खोला नहीं जाता और क्या दर्द है सीने में तो खोला नहीं जाता
ہے سینے میں جو بولا نہیں جاتا. بھائی کہا فرزند کہا اور مطلب ان میں سے کسی نام سے بولے نالم دا. دیکھا شہ بے کسنے کے لب ہلتے ہیں ہر بار اور جھک کر جو سنی آہا تو یہ کرتے ہیں فریاد. جھک کر جو سنی آہا تو یہ کرتے ہیں فریاد. نالین اتارو تو ارے قدم بوس میں ہو لوں اور کہہ کے غلام اپنا پکارو تو میں بولوں اور کہہ کے غلام اپنا پکارو تو میں بولوں. اور شہ نے کہا کچھ حد بھی غلامی کی ہے بھائی بچپن سے تو اب تک میری نالیں اٹھائی کچھ آرزوئے دل کا ہو وہ حق فدائے. ارے وہ بولے کہ تالا نے نہ کی آہ رسائی. وہ بولے کہ تالا نے نہ کی ارمان بھی سن لو. جب حشر میں جبریل کو یہ حکم خدا ہو ہاں لاؤ غلامان حسین ابن علی کو اس غول کے آگے میں ہوں اے سید خوشبو. اس غول کے آگے میں ہوں اے سید خوشبو. دامان علم سر پہ سکینہ کو ترائی میں بٹھانا. ارے صدقے کی طرح گرد میری لاش پھرانا. صدقے کی طرح گرد میری لاش پھرانا. اور تلقین میں کہیو مجھے ارے شہدائے سکینہ اور قبر پہ لکھ دیجیو ساقائے سکینہ اور قبر پہ لکھ سکینہ. اور تسلیم میری بہنوں سے فرمائی او آقا اور مادر اکبر کو میرا آخری مجرا. کہنا کہ سکینہ کو تمہاری تمہیں سونپا. ارے ہاتھ اس پہ نہ غصے سے اٹھانا کبھی اپنا. ہاتھ اس پہ نہ غصے سے اٹھانا کبھی اپنا. اور شہر رونے لگے اور سخن لپے لائے. یا دخل سکینہ کو کوئی ہاتھ لگائے اور شمر سے کہہ دو کہ تماچے نہ لگائے. ارے خولی سے قسم لو کہ میرا سر نہ دکھائے. خولی سے قسم لو کہ میرا سر نہ دکھائے. سکینہ کا گلا ہوگا رسن فوج میں آلہ رکھی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.